زندگی یاد مدینہ میں گزاری ساری، الحمدللہ زندگی یاد مدینہ میں گزاری ساری، عمر بھر کی عمر بھر کی یہ کمائی ہے ہماری ساری، دیکھ کر خلد بری دل نے کہا یہ تصویر مدینے کی اتاری ساری، عمر بھر کی یہ کمائی ہے ہماری ساری، آپ کے ایک اشارے خدا بخشے گا، آپ کے ایک اشارے پہ خدا بخشے گا، آپ کے ایک اشارے بات بن جائے گی محشر ہر نبی نور محمد سے ہوا ہے پیدا، ہر نبی نور محمد سے ہوا دنیا میں کئی اور سخی بھی ساجد، ہوں گے دنیا میں کئی اور بھی، ہوں گے دنیا میں کئی اور سخی بھی تک ہے فقط دور